बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू लाला देसी फूड। उम्मीद है कि मेरी तमाम यूट्यूब फैमिली खैर आफियत से होंगे। दोस्तों, आज आपके साथ एक रेसिपी शेयर कर रहे हैं ऊँट या कैमल के गोश्त की, जो कि खाने में बहुत ही लजीज मज़ेदार बनता है। तो मैंने कहा आप लोगों के साथ भी शेयर करते हैं, आपको उसके फ़ायदे भी बताते हैं। ये गोश्त वैद गोश्त है बीफ के अंदर, जिसका फ़ायदा ही फ़ायदा है, नुकसान नहीं है। ख़ासकर शुगर के जो मरीज़ हैं उन लोगों के लिए ये इंतहाई मुफीद है, और इसके अलावा दिल के आज़ा के अंदर जो मुबतला लोग होते हैं उनके लिए भी मुफीद है। लेकिन गोश्त को जब भी आप खाएं एक लिमिट के अंदर खाना चाहिए, दबा के नहीं खाना चाहिए। इतना ना खाएं कि भाई इंतहा कर दें। गोश्त को खाना सबके खाना चाहिए। तो बीफ का आज बना रहे हैं ऊँट का गोश्त, जो कि बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही लजीज टेस्टी बनता है। तो चलिए आज के आपके साथ ऊँट के गोश्त की रेसिपी शेयर करते हैं। जो चीज़ें ले रहे हैं वो तो पता चल ही गया होगा कि ऊँट का गोश्त है, तो बाकी चीज़ों का भी आपको पता ही होगा, तो फिर भी आपको बता देते चले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के हम लोग अपनी रेसिपी शुरू करते हैं। आज हम लोग बना रहे हैं ऊँट का गोश्त। ऊँट का गोश्त खाने में बहुत ही लजीज और मज़ेदार होता है, और बाकी जितने गोश्त हैं, जितने भी बीफ का गोश्त है, उससे बिल्कुल हट के, ख़ासकर ये शुगर के मरीज़ों के लिए तो इंतहाई मुफीद है। तो उनको तो खाना चाहिए लाजमी, हफ्ते में एक आधा दफ़ा या हफ्ते में 10 दिन में लाजमी खाना चाहिए। तो वो बना रहे हैं उनका गोश्त। ईद अभी गुजरी, ईद कुर्बान, तो उसी हवाले से गोश्त पड़ा हुआ था हमारे पास ऊँट का, वो बना रहे हैं आज की रेसिपी। ऊँट का गोश्त हम ले रहे हैं 1.5 किलो, और 150 ग्राम ऑयल या घी, 3 अदद ऑनियन, 2 से 3 अदद वो काटे में चॉप कर लिए हैं, 3 अदद टमाटर, उनको भी हमने काट लिया है। ग्रीन चिल्ली को हमने पेस्ट बना के रख लिया है। नमक हस्बे ज़ायक़ा है। रेड चिल्ली ये भी 1 चम्मच है। हल्दी 1 चम्मच, एक से आधी चमची है। अदरक और लहसुन का पेस्ट बना लिया है। गरम मसाले को हमने कूट लिया है। इसमें धनिया है, ज़ीरा है, काली मिर्च है, और ये सारी चीज़ें हैं। और गार्निश के लिए हम ले रहे हैं अदरक की हमने काशे बना लिए हैं, छोटे छोटे ब्रीक काट लिए, सब्ज़ धनिया और रेड चिल्ली, ग्रीन चिल्ली, जिसको अंदर काट लिया है, साथ में पानी। अभी अपनी रेसिपी हम शुरू करते हैं अल्लाह ताला का नाम लेके। सबसे पहले हम कुकर लेते हैं, कुकर में डालते हैं, तो इसको थोड़ा सा टाइम देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्याज हम डाल रहे हैं सबसे पहले, उसके बाद घी, प्याज़ों को कर देते हैं हल्का सा ब्राउन, और साथ में डाल देंगे टमाटर, अदरक और बाकी सारी चीज़ें भी। प्याज हल्के ब्राउन हो चुके हैं। अभी हम डाल देते हैं अपना गोश्त, उनका गोश्त छोटा छोटा हमने कर लिया था, और साथ में ही जो ना बाकी सारी चीज़ें डाल देते हैं। टमाटर भी डाल देते हैं, अदरक लहसुन को भी डाल देते हैं, और मसाले भी डाल देते हैं। रेड चिल्ली, हल्दी, रेड चिल्ली 1 चम्मच, हल्दी आधी चम्मच, और नमक हस्बे ज़ायक़ा। अभी मिक्स करके इसको बंद कर देते हैं। बिस्मिल्लाह। अल्लाह बरकत दे सब मुसलमानों के खानों के अंदर, और साथ को राहत वाली ज़िंदगी अता फरमा। अभी इसको कर देते हैं बंद। ठीक है, मैंने 1 गिलास हम पानी डाल देते हैं। इसको अब जो है ना बंद करके चूल्हे पे चढ़ा देते हैं फुल आंच के ऊपर। लो फ्लेम के ऊपर नहीं, हाई फ्लेम के ऊपर जो है इसको छोड़ देते हैं 15-20 मिनट तक। ये बिल्कुल इंशाल्लाह गल जाएगा। अभी इसको कर देते हैं कवर।
چیک کرتے ہیں ابھی ہمارا بیف کہاں تک پہنچے، ہمارے کیمل کا ہمارے اونٹ کا گوشت کہاں تک پہنچا ہے. ہمارا بالکل ریڈی ہو چکا ہے، گوشت گل گیا، پانی ہے، پانی کو ہم نے کرنا ہے خشک. ہم نے بالکل بنانا ہے قورمہ ٹائپ، بالکل خشک ٹائپ بنائیں گے. تو ابھی تھوڑی دیر اور اس کو پکنے دیتے ہیں تاکہ پانی خشک ہو جائے گا، اور مسالے وغیرہ ڈال کے تو پھر آپ دوستوں کے سامنے سرو کرتے ہیں، آپ کو دکھاتے ہیں. ماشاءاللہ بہت ہی زبردست. ان کا گوشت، گائے کا گوشت، جتنی بھی نہیں، یہ ساری نعمتیں بہت ہی زبردست ہیں. اور خاص کر قربانی کے گوشت کا اپنا ایک ٹیسٹ، ایک اپنا مزہ ہوتا ہے. چاہے آپ گائے کا لے لیں، چاہے اونٹ کا لے لیں، چاہے بکرے کا ہو، دمبے کا ہو، اور اس کو کیا کہتے ہیں، بھیڈو. اچھا، کچھ لوگوں کو، کچھ دوستوں کی عموماً یہ مسئلہ ہوتا ہے، ہم اگر کھانا کھائیں، خاص کر مٹن یا بیف یا جو بھی، سالن جو ہے میٹھا سالن سب بننے کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ پیاز ہم لوگ زیادہ ڈالتے ہیں. پیاز جتنے زیادہ ڈالیں گے تو سالن جو ہے میٹھا بنتا ہے. ہاں، کچھ سالنوں کے اندر پیاز یا چیزوں کے اندر پیاز زیادہ ڈالے جاتے ہیں، وہ بنتے ہیں. جیسے کریلا ہو گیا، کریلوں کے اندر بھی زیادہ ڈالے جاتے ہیں. بھنڈی ہو گئی، اس میں بھی زیادہ ڈالے جاتے ہیں. اور قیمے بعض دفعہ قیمہ بھی جو ہے نا تیز، جس کے اندر اگر 50% 100 گرام قیمہ تو 100 گرام ہی آپ نے پیاز ڈالنا ہے، تو اس طرح ہوتا ہے. تو گوشت کے اندر جو ہے نا کوشش کریں کم سے کم. بس کر ہم گوشت کو فرائی کرتے ہیں یا تکے وغیرہ بناتے ہیں، تو اس کے اندر بھی یہ جو مین جو اچھی چیز جو ہے نا کھانے کا ٹیسٹ، گوشت کا اپنا ٹیسٹ آئے. بعض کر ہم نمک، مرچیں اور مسالے اتنے زیادہ لگا دیتے ہیں، گوشت کا ٹیسٹ پیچھے چلا جاتا ہے، پتہ ہی نہیں ہوتا ہے کہ آپ کیا چیز کھا رہے ہیں. سارا جتنا بھی ٹیسٹ آتا ہے وہ مسالوں کو ہوتا ہے. ہونا تو یہ چاہیے کہ نیچرل ٹیسٹ جو ہے گوشت کا وہ آئے. ہلکا سا نمک لگا ہو، ہلکی سی مرچی لگی ہو، بس. اور یہ دو چیزیں جو ہے تکوں وغیرہ کے لیے میرے نزدیک بہترین ہے. بس اس طرح بنائیں آپ، تکوں کو کھانے کا مزہ آتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابھی ہم لوگ اپنا کر لیتے ہیں چیک اونٹ کے گوشت کو، بیف کو. ماشاءاللہ بالکل ریڈی ہو گیا ہے. سبحان اللہ، بالکل ریڈی ہو گیا. ابھی اس میں ہم ڈال دیتے ہیں مسالہ جو کوٹ کے رکھ لیا تھا ہم نے. سبز دھنیا، کھانوں کی چاول. ماشاءاللہ. آپ پراٹھا بنوائیں، تندوری روٹی کے ساتھ کھائیں یا نان کے ساتھ، سبزیوں کے ساتھ، کیا نام ہے، کھانوں کے ساتھ، روٹیوں کے ساتھ یا چاول وغیرہ کے ساتھ. یہ سیم چامپ کا گوشت بن گیا، چامپ. ابھی کر لیتے ہیں ڈش آؤٹ. الحمدللہ دوستوں، ہماری ڈش آج کی مکمل ہو گئی ہے. ڈش آؤٹ کر دی ہے. بہت ہی زبردست، بہت ہی ہم نے جو ہے نا کڑھائی ٹائپ ہی بنایا ہے، قورمہ ٹائپ نہیں، کڑھائی ٹائپ. بچوں کی فرمائش کے اوپر ہم نے کڑھائی ٹائپ بنا دی ہے. بالکل خوشی، انہوں نے کہا جی ہم نے خوشی کی کھانا ہے. ویڈیو دیکھتے ہیں، فالو کرتے ہیں، تو پلیز گھر میں بنا کے اپنے بچوں کو کھلائیں، اور اس کے بعد کمنٹ کر کے بتائیں کہ اونٹ کے گوشت یا کیمل کے گوشت کا کیسا ٹیسٹ ہے، کیسا مزہ ہے آپ کو آیا. امید ہے آپ لوگوں کو بہت اچھا لگے گا. بہت ہی کھانے میں مزیدار بنتا ہے، تو آپ بنا کے کھائیں اور کمنٹ کر کے بتانا کیسا بنا ہے. تو آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ کل پھر کسی نئی ریسپی کے ساتھ آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی. ایک اور ریکویسٹ کرنی تھی، پلیز جو بھی نئے میرے دوست آتے ہیں، اگر آپ لوگوں کو ویڈیو میری اچھی لگے تو پلیز لائک کر دیا کریں، اور چینل کو سبسکرائب کر لیا کریں. اور سبسکرائب کرنے کے بعد ریڈ بٹن کو لازمی پریس کر لیا کریں. یہ آپ کی مہربانی ہوگی. ریڈ بٹن کے پریس کرنے کا یہ فائدہ ہوگا، جو بھی ویڈیو ہم لوگ اپلوڈ کیا کریں گے سب سے پہلے آپ تک پہنچ جائے گی. دوستو آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم، اللہ حافظ.